السلام علیکم فرینڈز، میرا نام شیر غنی ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں شیر غنی یوٹیوب چینل۔ تو فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ آپ کسی بھی نیٹ ورک کے تمام پیکجز ایک کوڈ کے ذریعے آپ کس طرح حاصل کر سکتے ہیں۔ ہر نیٹ ورک کا مختلف کوڈ ہوتا ہے، اس کوڈ کے اندر آپ پیکجز بھی حاصل کر سکتے ہیں، اور اس کے کوڈ کے اندر آپ انٹرنیٹ پیکج ہو گیا یا کال پیکج یا ایس ایم ایس پیکج، کوئی بھی پیکج ہو گیا، آپ اسے بآسانی حاصل کر سکتے ہیں، اور یہ بالکل فری ہے، اس کے کوئی چارجز نہیں ہے۔ تو فرینڈز، میں سب نیٹ ورک کی بات یہاں پر آج میں کرنے والا ہوں، لیکن سب سے پہلے میں زونگ کے بارے میں آپ بھائیوں کو بتا دوں۔ یہ ایک کوڈ ہے، آپ بھائیوں نے نوٹ کر لینا ہے، *310#۔ اگر اس کو ہم اوکے کریں گے، اوکے کرنے کے بعد یہاں پر ہمارا پاس کیا آپشن آتا ہے وہ آپ بھائیوں کو میں دکھا دیتا ہوں۔ پلیز سلیکٹ یور لینگویج۔ تو آپ یہاں سے سب سے پہلے تین لینگویج ہے، انگلش، اردو اور چینا۔ تو میں انگلش کو سلیکٹ کروں گا، ٹھیک ہے؟ اور انگلش کو سلیکٹ کرنے کے بعد یہاں پر مائی اکاؤنٹ، پری پیڈ پیکج، ٹھیک ہے، پری پیڈ پیکج اور پوسٹ پیڈ، ان دونوں میں فرق ہے، یہ بھی آپ بھائیوں کو میں بتا دوں گا انشاءاللہ کسی ویڈیو میں تفصیل کے ساتھ۔ اچھا، ڈیٹا بنڈل، ٹھیک ہے، ڈیٹا یعنی انٹرنیٹ بنڈل، زونگ، وی اے ایس اور کال آفر، ایس ایم ایس، واٹس اپ بنڈل، مطلب جتنے بھی، اگر آپ کوئی بھی، یہ یہاں پر پوسٹ پیڈ ہے، یہاں پر بھی میں بتا دیتا ہوں، فری پیڈ وہ ہوتا ہے جس میں، مطلب عام سم، عوامی سم بھی آپ کہہ سکتے ہیں، اور پوسٹ پیڈ وہ ہوتا ہے جس پر آپ بل، جس طرح آپ کے گھر کا پی ڈی سی ایل کا بل آتا ہے، اسی طرح آپ نے جتنا ڈیٹا یوز کی ہو یا کال کی ہو تو اس کا بل آتا ہے، اور پری پیڈ پیکج جو ہوتا ہے اس پر آپ لوڈ کر سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ یہاں پر یہ دیکھیں، ہمارا پاس نو آپشن ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر آپ انٹرنیشنل بنڈل بھی لے سکتے ہیں، اور بہت سارے اور بھی یہاں سے آپ کوئی بھی کام کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر میں پری پیڈ کو ویسے آپ بھائیوں کی تسلی کے لیے سلیکٹ کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ یہ ہمارا پاس پری پیڈ سلیکٹ ہو گیا۔ یہاں پر آپ بھائیوں کو بتا رہے ہیں کہ زونگ میں کون کون سے پیکج جو ہے اویلیبل ہے، اور اس کے کیا کیا تفصیل ہے۔ تو یہاں پر یہ دیکھیں، پلٹر ہو گیا، سرکل، اکانمی، زونگ 20، زونگ 30۔ تو یہاں پر میں 2 کو سلیکٹ کر لیتا ہوں، سرکل۔ یہاں پر سرکل پیکج، سرکل ایڈ آن، مطلب اور بھی آگے جو ہے نا آپ بھائیوں کو ڈیٹیل آتا رہے گا سامنے، ایکٹیویشن، ڈی ایکٹیویشن، ٹھیک ہے؟ اور اس کے علاوہ یہاں پر میرا پاس ہے موبلنگ، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں میرا پاس جو سم ہے وہ موبلنگ کا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں۔ اچھا، تو موبلنگ کے لیے کیا کوڈ استعمال کیا جاتا ہے؟ *111#، ٹھیک ہے؟ *111# آپ ڈائل کریں گے، تو اس کے بعد یہ دیکھیں، مائی پیکج اینڈ بیلنس، اگر آپ یہ چیک کریں گے تو 24 پیسے لگیں گے۔ اس کے علاوہ جتنے بھی نیچے سروس ہے یہ فری ہے، مائی سروس، انٹرنیٹ آفر، وائس آفر، ایس ایم ایس آفر، انٹرنیٹ سیٹنگ، ٹھیک ہے؟ اگر آپ نے نیا موبائل لیا یا نیو، مطلب کوئی اور موبائل میں آپ نے اپنا سم ڈالا، تو یہ کوڈ ڈال کر کے پھر چینج سلیکٹ کر لیں تو انٹرنیٹ سیٹنگ آپ کے پاس آ جائے گا۔ جیز، ٹھیک ہے، لینگویج ہو گیا، اور بھی بہت آپشن اس میں، یہاں پر 7 آپشن ہے، اور 0 جو ہے لینگویج، یہاں پر آپ لینگویج بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ یہ 2 ہو گئے، اور تیسرا میں آپ بھائیوں کو بتاتے چلوں کہ *336# یہ فون کا کوڈ ہے۔ اگر آپ یوپون پر ڈائل کریں گے یہ کوڈ، تو اس میں بے شمار، اس میں کوئی مطلب میں بہت زیادہ اس میں بے شمار فوائد ہے، اور ہر چیز یہاں پر آپ کو مل سکتا ہے بالکل فری، یہ کوڈ بالکل فری ہے، اس کے کوئی چارجز نہیں ہیں۔ اگر آپ کوئی پیکج خریدیں گے تو اس کے چارجز لازمی ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس ٹیلینور سم ہے تو *345# ملائیں گے، تو آپ کے جتنے بھی انفارمیشن ہے، آپ لینا چاہتے ہیں، آپ کوئی پیکج ایکٹیویٹ، ڈی ایکٹیویٹ کرنا چاہتے ہیں، تو یہاں سے آپ کر سکتے ہیں، چاہے ایس ایم ایس کا ہو، کوئی بھی ہو۔ اور اگر آپ یوپون صارف ہے تو اگر آپ وارد سم استعمال کرتے ہیں
स्क्रीन पर आपको सब कुछ मिल जाएगा *321#। ठीक है, *321# मिलाएंगे तो आपके पास जितनी भी इंफॉर्मेशन और जितनी भी डिटेल होंगे तो आपके पास वो सब के सब आ जाएंगे। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई हुई होगी। अगर वीडियो पसंद आया है तो YouTube में लाइक का बटन ज़रूर दबाएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। और प्लीज़, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है और हमारा वीडियो से आपको फ़ायदा होता है तो हमारा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के कोई चार्जेस नहीं है। किसी और वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। जहाँ भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें। थैंक यू।